अस्सलाम वालेकुम जी। MTS 646 के लेक्चर नंबर 2 में वंस अगेन वेलकम बैक। तो MTS 646 का लेक्चर नंबर 1 हमने डिस्कस किया था। ये लीनियर और नॉन लीनियर का जो टॉपिक था ये एक्चुअली था तो लेक्चर नंबर 1 में, लेकिन मैं इसको लेक्चर नंबर 2 में इंक्लूड कर रहा हूँ क्योंकि लीनियर और नॉन लीनियर, इस तरह नेक्स्ट इसका टॉपिक है होमोजीनियस और नॉन होमोजीनियस। ये दोनों आपस में रिलेटेड टॉपिक हैं, तो ताकि ये आपस मिक्स ना हो जाए, तो इस वजह से मैंने इनको एक लेक्चर में कवर किया है। तो चलें इसको स्टार्ट करते हैं। तो इससे हमारे पास है लीनियर एंड नॉन लीनियर पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन। तो यहाँ पे देखें आपके पास क्या चीज़ है कि इफ़ द डिपेंडेंट वेरिएबल एंड इट्स पार्शियल डेरिवेटिव अकर लीनियरली, कि अगर आपके पास डिपेंडेंट वेरिएबल और उसका पार्शियल डिफरेंशियल अगर आपके पास लीनियरली पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में मौजूद होते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, पार्शियल लीनियर पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन। लेकिन अगर उसका डिपेंडेंट वेरिएबल और पार्शियल डिफरेंशियल पार्शियल डेरिवेटिव अगर लीनियरली मौजूद ना हो इक्वेशन में, दोनों आपस में लीनियरली मौजूद ना हो, तो उसको हम नॉन लीनियर पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन कहते हैं। तो सबसे पहले अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप डिपेंडेंट वेरिएबल आपके पास कौन सा होता है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक फंक्शन है u और उस u ऑफ एक्स वाई और z। तो इसमें मैंने आपको बताया था कि एक्स वाई और z आपके पास इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और u आपके पास डिपेंडेंट वेरिएबल है जो कि उसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो हमने डिपेंडेंट वेरिएबल की बात करनी है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास डिपेंडेंट वेरिएबल है। तो डिपेंडेंट वेरिएबल और उसका पार्शियल डिफरेंशियल वेरिएबल आपके पास लीनियरली उस इक्वेशन में अकर करने चाहिए। लीनियरली अकर करने से क्या मुराद है कि आपके पास जो डिपेंडेंट वेरिएबल होगा ना, उसकी जितनी पावर है और उसके पार्शियल डेरिवेटिव की जितनी पावर है वो आपस में इक्वल होने चाहिए। तो यहाँ पे देखें आपके पास इक्वेशन नंबर 1 है। इक्वेशन नंबर 1 में आपके पास क्या चीज़ है, सबसे पहली टर्म देखें, ये जो आपके पास पार्शियल डेरिवेटिव है डिपेंडेंट वेरिएबल u का, इसकी पावर कितनी है 1, और इसके साथ जो टर्म्स हैं u, तो ये साथ मौजूद है। इस तरह सेकेंड वाली इक्वेशन देखें, इस सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव तो सेकंड ऑर्डर है, लेकिन इसकी पावर कितनी है 1 है, क्योंकि इसके ऊपर होल पावर कोई नहीं है, क्योंकि यहाँ पे इसकी होल पावर अगर 2 होती तो इसका ऑर्डर 2 होता, लेकिन इसकी और पावर मौजूद नहीं है, तो इसका ऑर्डर यहाँ पे इसका ऑर्डर जस्ट 1 है, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ इसको हम 1 ही कंसिडर करेंगे। इस तरह यहाँ पे थर्ड देखें, तो थर्ड में क्या चीज़ है जस्ट यू मौजूद है, ठीक है, जस्ट यू मौजूद है और उसके डेरिवेटिव साथ मौजूद नहीं है, तो इसकी पावर भी 1 है। तो पूरी इक्वेशन में थ्रू आउट आप देखें, थ्रू आउट पूरी इक्वेशन में क्या चीज़ है कि जितनी भी डेरिवेटिव हैं उनकी पावर भी 1 है, और जो आपके पास डिपेंडेंट वेरिएबल है u, उसकी पावर पूरी थ्रू आउट इक्वेशन में कितनी है 1 है। तो इस वजह से ये आपके पास लीनियरली इक्वेशन है। लेकिन इससे आप इक्वेशन नंबर 2 में देखें, इक्वेशन नंबर 2 में आप सबसे पहली वाली टर्म देखें, ये वाली टर्म देखें, तो इस टर्म में क्या चीज़ है, आपके पास u की पावर भी 1 है और उसकी डेरिवेटिव की पावर भी 1 है, ठीक है। यहाँ पे u की पावर 1 है, यहाँ पे u की पावर 2 है, ठीक है, और डेरिवेटिव की पावर 1 है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी मामला गड़बड़ हो गया कि u की पावर जो कि आपके पास इंडिपेंडेंट वेरिएबल डिपेंडेंट वेरिएबल उसकी पावर 2 है, और साथ में उसका जो डेरिवेटिव है उसकी पावर 1 है। तो ये तो यहाँ पे लीनियर तो नहीं रहे, तो इस वजह से ये वाली आपके पास इक्वेशन लीनियरली डिफरेंशियल इक्वेशन नहीं बनेगी। इसी तरह से इक्वेशन नंबर 3 देखें, इक्वेशन नंबर 3 में आपके पास क्या चीज़ है, इक्वेशन नंबर 3 में आपके पास यहाँ पे जो डेरिवेटिव है इसकी पावर 1 है, ठीक है, और यहाँ पे डेरिवेटिव की पावर 2 है, ठीक है, यहाँ पे डेरिवेटिव की पावर 1 है, लेकिन यहाँ पे u कोई भी यहाँ पे साथ मौजूद नहीं है, ठीक है, जिसकी पावर 1 हो या 2 हो, ठीक है। तो ये भी आपके पास नॉन लीनियर पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन बनेगी। आगे सेम इसी किस्म का टॉपिक है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है, homogeneous and non-homogeneous differential partial differential equation. If all the term of partial differential equation contain dependent variable, कि अगर आपके पास जितनी भी टर्म्स इस्तेमाल हो रही हैं वो आपके पास डिपेंडेंट वेरिएबल, यहाँ पे बहुत ही मेन पॉइंट लिखा हुआ है आर, यहाँ पे लफ्ज यूज हुआ है, ठीक है, कि या तो आपके पास डिपेंडेंट वेरिएबल हो या उसका पार्शियल डिफरेंस डेरिवेटिव मौजूद हो, ठीक है, कि जितनी भी आपके पास पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन है उस
اس کی جتنی بھی ٹرمز ہیں ان میں یا تو ڈیپینڈنٹ ویریبل موجود ہو یا اس کا ڈیریویٹو موجود ہو، تو ہم اس کو کیا کہیں گے؟ سچ پارشل ڈیفرنشیل ایکویشن از کال ہوموجینیس، ادروائز نان ہوموجینیس۔ تو ایکویشن نمبر 1 دیکھیں، ایکویشن نمبر 1 میں آپ کے پاس کیا چیز ہے کہ یہ جو پہلی ٹرم ہے، اس پہلی ٹرم میں اس کا پارشل ڈیریویٹو موجود ہے، سیکنڈ ٹرم میں اس کا پارشل ڈیریویٹو موجود ہے، اور تھرڈ ٹرم میں آپ کے پاس ڈیپینڈنٹ ویریبل موجود ہے۔ تو دونوں میں سے ہر ٹرم میں ایک نہ ایک چیز موجود ہے، تو اس وجہ سے یہ آپ کے پاس ہوموجینیس پارشل ڈیفرنشیل ایکویشن ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے ایکویشن نمبر 2 دیکھیں، ایکویشن نمبر 2 میں آپ کے پاس پہلی ٹرم میں آپ کے پاس اس کا ڈیریویٹو موجود ہے، سیکنڈ ٹرم میں ڈیریویٹو بھی موجود ہے اور ڈیپینڈنٹ ویریبل موجود ہے، تھرڈ ٹرم میں دونوں چیز موجود ہیں، یہاں بھی اس کا ڈیریویٹو موجود ہے، اس ٹرم میں بھی ڈیریویٹو موجود ہے، اور یہ لاسٹ والی ٹرم میں ڈیپینڈنٹ ویریبل خود موجود ہے۔ تو ہر ٹرم میں ایک نہ ایک چیز موجود ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں بھی دیکھیں، یا تو ڈیپینڈنٹ ویریبل ہونا چاہیے یا پارشل ڈیریویٹو موجود ہونا چاہیے، کوئی ایک چیز موجود ہونی چاہیے۔ تو ہر ٹرم میں کوئی نہ کوئی چیز موجود ہو رہی ہے، تو یہ والی بھی آپ کے پاس ہوموجینیس ایکویشن ہوگی۔ اس طرح ایکویشن نمبر 3 دیکھیں، ایکویشن نمبر 3 میں یہاں پہ پہلی ٹرم میں اس کا پارشل ڈیریویٹو موجود ہے، سیکنڈ ٹرم میں پارشل ڈیریویٹو موجود ہے، تھرڈ ٹرم میں پارشل ڈیریویٹو موجود ہے، لیکن ایکول کی دوسری سائڈ پہ آئیں تو یہ والی جو ٹرم ہے نا، ایکس کا اسکیئر پلس وائی کا اسکیئر، یہاں پہ نہ تو ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے نہ ہی اس کا پارشل ڈیریویٹو ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا ڈیپینڈنٹ ویریبل کون سا ہوگا، یو ہوگا، اور ایکس وائی زی آپ کے پاس انڈیپینڈنٹ ویریبل ہوں گے۔ تو یہ آپ کے پاس انڈیپینڈنٹ ویریبل ہیں، تو ان دونوں ٹرم میں نہ تو ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے اور نہ ہی پارشل ڈیریویٹو موجود ہے، دونوں میں سے کوئی ایک چیز بھی موجود نہیں ہے، تو اس وجہ سے یہ آپ کے پاس نان ہوموجینیس لینئر ایکویشن بنے گی، ایکویشن نمبر 3۔ آئی ہوپ سو آپ کو یہ چیز انڈرسٹینڈ ہو گئی ہوگی۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں آپ کے پاس جنرل سولوشن آف پارشل ڈیفرنشیل ایکویشن ہے۔ تو جنرل سولوشن سے کیا مطلب ہے کہ آپ کے پاس کوئی بھی ایکویشن ہے، آپ اس کا سولوشن نکال لیتے ہیں، تو کوئی جنرل سولوشن نکال لیتے ہیں تو اس کو ہم جنرل سولوشن کہتے ہیں۔ جیسے یہاں پہ دیکھیں، اب اس ایکویشن میں کیا چیز ہے، ایک اس ایکویشن میں یہ والی ٹرم ہمارے پاس موجود ہے، تو اس کا ڈبل انٹیگرل لیں گے تو آپ کے پاس یہ والا اس کا سولوشن آ جائے گا۔ اس کا ڈبل انٹیگرل کیسے لیں گے؟ سب سے پہلے آپ اس کا ود رسپیکٹ ٹو ڈی آف ایکس دونوں سائڈ پہ انٹیگرل لے لیں، تو آپ کے پاس اس کا کیا آنسر آ جائے گا، پارشل یو بائی پارشل، سوری یہاں پہ ایک وائی ہے اور ایک ایکس ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ ڈبل ایکس لکھا ہوا ہے، ایک ایکس ہے اور ایک وائی ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اگر آپ فار ایگزامپل ایکس کے حساب سے آپ انٹیگرل لے لیتے ہیں تو وائی یہاں پہ آ جائے گا، یہ آپ کے پاس آ جائے گا 2xy مائنس وائی کا اسکوائر بائی 2 پلس ایف آف وائی کر لیں یا جی آف وائی کر لیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز بچے گی۔ اب اگین اس کا آپ وائی کے حساب سے ڈی آف وائی کے حساب سے انٹیگرل لیں گے تو یہ کیا چیز بنے گی، 2x وائی کا اسکوائر ڈیوائڈ بائی 2 پلس، تو یہ ساری آپ کے پاس اس طرح اس کے انٹیگرل آ جائے گا، تو یہ سارا آپ کے پاس یہ چیز بن جائے گی۔ تو یہ اس کا آپ کے پاس ایک سمپل سولوشن آ گیا، ٹھیک ہے۔ ایف آف ایکس اور جی آف وائی یہاں پہ جو ہمارے پاس کانسٹنٹ آف انٹیگریشن آتے ہیں نا، تو یہاں پہ دو ویریبل ہیں، تو ویریبل کی وجہ سے یہاں پہ آپ کے پاس ایف آف ایکس اور جی آف وائی آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس کا جنرل سولوشن ہے جیسے ہے۔ نیکسٹ آپ کے پاس کیا ہے کہ پارٹیکل سولوشن، تو یہ آپ کے پاس جنرل سولوشن آیا ہے نا، دیکھیں جنرل سولوشن آپ کے پاس دو چیزیں ہیں، ایف آف ایکس اور جی آف وائی، تو یہ دونوں ہمیں پتہ نہیں ہے، اگر آپ ایف آف ایکس اور جی آف ایکس کی کوئی بھی ویلیو پٹ کر دیتے ہیں، یہاں پہ یہ ایف آف ایکس کی یہ ویلیو پٹ کر رہا ہے اور جی آف ایکس کی یہاں پہ یہ دوسری ویلیو یہ والی پٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ یہ دو ویلیو یہاں پہ پٹ کریں گے اس ایکویشن میں، تو آپ کے پاس یہ والا جو سولوشن آ گیا ہے نا، اس کو ہم کیا کہیں گے، یہ آپ کے پاس آ گیا ہے پارٹیکل سولوشن آ گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ایکسیلری کنڈیشن کیا چیز ہوتی ہے، آپ کے پاس کوئی پارشل ڈیفرنشیل ایکویشن موجود ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے بہت زیادہ سولوشن ہو سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل ایک ایکویشن ہے، اس کا یہ بھی سولوشن ہے، یہ بھی سولوشن ہے، یہ بھی سولوشن ہے اور یہ بھی سولوشن ہے، یہ سارے سولوشن کس کے ہیں، آپ کے پاس یہ ایکویشن ہے، اس کے یہ سارے سولوشن ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو اس کی جنرل سولوشن ہے، لیکن ہمیں کیا چاہیے، ہمیں اس کا ایک سنگل سولوشن چاہیے اس پارشل ڈیفرنشیل ایکویشن کا۔ تو اس سنگل سولوشن کو ہم نکالنے کے لیے ہم کیا کریں گے، اس میں ایک کنڈیشن لگا دیں گے کہ اس میں یہ کنڈیشن موجود ہو تب تو آپ کا وہ والا جو سولوشن ہے وہ آپ کا ایگزیکٹ سولوشن ہے۔ تو اس کنڈیشن کو ہم کیا کہتے ہیں، ایگزیلری کنڈیشن کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔
تو اس کی دو قسمیں ایگزیلری کنڈیشن کی، یہ آپ نے یاد رکھنی ہے، باؤنڈری کنڈیشن ہے یا انیشیل کنڈیشن ہے. ٹھیک ہے، باؤنڈری کنڈیشن یا انیشیل کنڈیشن. تو دونوں کو مزید آگے ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ کون سی کنڈیشن ہے. میرے پاس ہے باؤنڈری کنڈیشن. تو باؤنڈری کنڈیشن میں مزید آپ کے پاس تین آگے اس کی ٹائپس ہیں. دیز آر کنڈیشن دیٹ مسٹ سیٹسفائی دا پوائنٹس آن دا باؤنڈری. فار ایگزامپل آپ کے پاس ایک ریجن ہے، اس قسم کا یہ آپ کے پاس ایک ریجن ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس پورا ریجن ہے اور یہ اس کی باؤنڈری پوائنٹ ہے سارے. ٹھیک ہے، یہ والے سارے اس کی باؤنڈری پوائنٹ ہیں اور باؤنڈری کے اوپر یہ جو پوائنٹ ہے ان کے اوپر اگر آپ کا سولوشن جو ہے وہ سیٹسفائی کرتا ہے تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، یہ آپ کے پاس باؤنڈری کنڈیشن سیٹسفائی کر رہا ہے. تو یہاں پہ تھوڑی سی مسٹیکس ہیں. تو باؤنڈری کنڈیشن ان ہینڈ آؤٹس میں دیکھتے ہیں، یہ جو نوٹس بنے ہوئی ہیں. تو یہاں پہ باؤنڈری کنڈیشن دیکھیں، دیز آر دی کنڈیشن دیٹ مسٹ سیٹسفائی دا پوائنٹس آن دا باؤنڈری. وہی بات آ گئی کہ باؤنڈری کے اوپر جو پوائنٹ آ گئے ہیں ان کو اگر وہ آپ کا سولوشن سیٹسفائی کر رہا ہو تو یہ آپ کے پاس باؤنڈری کنڈیشن ہوگی. تو باؤنڈری کنڈیشن میں مزید آگے تین قسمیں ہیں، ڈیریچلٹ کنڈیشن، نیومن کنڈیشن اور کاشی کنڈیشن. تو دونوں کنڈیشن کو مکس کر کے، یا کاشی کنڈیشن کو مکس بھی کہتے ہیں، تو دونوں کنڈیشن کو مکس کر کے جو کنڈیشن بنتی ہے وہ آپ کے پاس کاشی کنڈیشن ہے. اس کے بعد انیشیل کنڈیشن. انیشیل کنڈیشن وہی چیز ہوتی ہے کہ سمپل ہم انٹیگرل کے جو سولوشن نکالتے ہیں نا، ان میں ہمیں ایک انیشیل ٹائم گیون ہوتا ہے جہاں پہ ہمیں ٹی ایکول 0 پہ کچھ کنڈیشن گیون ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ٹی ایکول 0 کے اوپر کچھ کنڈیشن گیون ہوتی ہے. جنرل فزکس کے ایسے پرابلم ہوتے ہیں کہ انیشیل ہمیں کنڈیشن دے دیتے ہیں، تو اس کو پٹ کر کے ہم جو انٹیگرل کانسٹنٹ آف انٹیگرل سی کی ویلیو جو ہم فائنڈ کرتے ہیں نا، تو یہ اس کو ہم کہتے ہیں یہ آپ کے پاس انیشیل کنڈیشن ہے. آگے آنے والی ایگزامپل میں ان کو یوز بھی کریں گے تو وہاں پہ یہ چیز مزید کلیئر ہو جائے گی. اس کے بعد کلاسیفیکیشن آف سیکنڈ آرڈر لینئر ایکویشن. تو سب سے پہلے آپ کو بتا دوں سیکنڈ آرڈر لینئر ایکویشن کیا چیز ہے. تو ہم نے پچھلے لیکچر میں ایک چیز پڑھی تھی، آرڈر آف پارشل ڈیفرنشیل ایکویشن. تو آرڈر کیا چیز ہوتی ہے، اس کا ہائیسٹ ڈیریویٹو ہوتا ہے. تو سیکنڈ آرڈر سے کیا مطلب ہے کہ اس آپ کے پاس جو پارشل ڈیفرنشیل ایکویشن آ رہی ہے نا، اس کا آرڈر کتنا ہوگا، اس کا آرڈر 2 ہوگا. سیکنڈ آرڈر سے مطلب کیا ہے، اس کا آرڈر ہائیسٹ ڈیریویٹو کا آرڈر 2 ہوگا. تو یہاں پہ آپ دیکھیں یہ والی جو ایکویشن ہے، یہ والی ایکویشن جو ہے، اس ایکویشن میں آپ کے پاس پارشل یو بائی پارشل ایکس، پارشل یو بائی پارشل وائی ٹی پلس پارشل اسکیئر یو بائی پارشل ایکس اسکیئر. تو یہ کچھ کے سیکنڈ آرڈر ڈیریویٹو ہیں، کچھ کے فرسٹ آرڈر ڈیریویٹو ہیں. تو ان کو مزید جنرل فارم میں لکھنے کے لیے ہم نے کیا کیا ہے کہ ہم نے اس کو اے بی سی ڈی اور سب ساری جو ٹرمز ہیں ان کو کسی کانسٹنٹ کے ساتھ ملٹیپلائی کر کے ایڈ کر دیے. ٹھیک ہے، مزید آگے دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس میں کیا کیا ہے. کیا کیا ہے کہ جو اس کی اسکیئر والی ٹرم ہے نا، ان کو اس سائڈ پہ رہنے دیا اور جو باقی ٹرمز ہیں نا ان کو دوسری سائڈ پہ لے آئے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ دیکھیں ہمارے پاس جو یہ چیز موجود تھی کہ باقی ساری جو ٹرمز تھی نا سیکنڈ آرڈر کے علاوہ، ان کو دوسری سائڈ پہ لے گئے ہیں. تو یہاں پہ دیکھیں یہ آپ کے پاس سائی آف فائی آف ایکس وائی یو پارشل بائی پارشل ایکس اور پارشل بائی پارشل ٹی، یہ چیز بن گئی. ٹھیک ہے، تو ان کو سمپل ہم اس فارم میں لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس فارم میں لکھنے کا ہمیں مقصد کیا تھا کہ ہم نے اس سارے کی یہ والی کنڈیشن بنانی تھی. ٹھیک ہے، یہ ساری ہم نے کنڈیشن بنانی تھی. تو یہ ساری کنڈیشن بنانے کا کیا مطلب ہے کہ ہم نے ایک ایکویشن پڑھی تھی بی اسکوائر مائنس 4ac. ٹھیک ہے، تو یہ چیز ساری ہم نے بنانے کے لیے یہ کام سارا کیا. ٹھیک ہے، تو اس کو ہم ڈسکریمنیٹ فارم بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ساری ایکویشن کو ہم نے ڈسکریمنیٹ فارم میں کنورٹ کر لینا ہے، اس کا آگے مزید یوز ہونا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ دیکھیں ہمارے پاس ڈسکریمنیٹ فارم بن چکی ہے. اب ڈسکریمنیٹ فارم کے اوپر کیا چیز تین مزید آگے رول لاگو ہوں گے. اگر ہمارے پاس جو ڈسکریمنیٹ فارم کا سولوشن آتا ہے نا، وہ اگر آپ کے پاس گریٹر دین 0 آ گئے تو آپ کے پاس وہ ہائپربولک بنے گا. یہ چیزیں آپ نے یاد رکھنی ہے ایم سی کیوز یا کے حوالے سے امپارٹنٹ پوائنٹ آف ویو ہیں. تو اگر آپ کے پاس ڈسکریمنیٹ فارم ایکول 0 آ جاتی ہے جی آپ کے پاس پیرابولک بنے گی، اور ڈسکریمنیٹ فارم اگر آپ کے پاس لیس دین 0 آ جاتی ہے جی آپ کے پاس ایلپٹیکل فارم بنے گی. اسی کے لیے اسی کے ریلیٹڈ آگے تین ایگزامپل موجود ہیں، وہ دیکھتے ہیں. ایگزامپل نمبر 1 ہے آپ کے پاس ایکویشن ہے، ایکویشن گیون ہے. ایکویشن میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس ایکویشن کو ہم نے ہمارے پاس جو ایکویشن آئی تھی مائنس 4ac.
बी स्केयर माइनस 4ac, ये हमने डिस्क्रिमिनेंट फॉर्म की ये वाली कंडीशन पढ़ी थी ना। तो यहाँ पे देखें आपके पास क्या चीज़ बन रहा है, यहाँ पे आप देखें तो आपके पास ए की वैल्यू आ जाती है 4, बी सॉरी ए की वैल्यू आपके पास आ जाती है 1, बी की वैल्यू आपके पास आ जाती है 4 और सी की वैल्यू आपके पास आ जाती है 4। तो यहाँ पे हमने ये वैल्यू कैसे निकाली है, अब यहाँ पे देखें ये वाला हमारे पास ए है तो इसके साथ कोई भी चीज़ मौजूद नहीं है, तो यहाँ पे हमारे पास ए की वैल्यू आ गई है 4। सेकंड टर्म के साथ हमारे पास बी हमने लिखा था, तो सेकंड टर्म में हमारे पास 4 आ रहा है तो बी की वैल्यू यहाँ से 4 आ गई। थर्ड टर्म के साथ हमने सी लिखा था, तो थर्ड टर्म के साथ भी 4 है, तो यहाँ से देखें आपके पास ए की वैल्यू आपके पास आ गई है 1, बी की वैल्यू आ गई है 4 और सी की वैल्यू आपके पास आ गई है 4। ठीक है, तो ये वैल्यू आप इस इक्वेशन में पुट करें बी स्केयर माइनस 4ac, तो इसको सिंप्लीफाइड करके आपके पास इक्वल आ गया 0 के, तो ये आपके पास पैराबोलिक बन गया है। ठीक है, सेकंड नेक्स्ट इक्वेशन देखें, नेक्स्ट इक्वेशन में ये आपके पास ए की वैल्यू क्या आ गई है 1 प्लस एक्स स्केयर, बी की वैल्यू क्या आ गई है 5 प्लस 2x और सी की वैल्यू आपके पास क्या आ गई है 4 प्लस एक्स स्केयर। ठीक है, तो ये आप इस इक्वेशन में पुट करेंगे बी स्केयर माइनस 4ac, तो ये सारी आपके पास ये पुटिंग हो गई है। इसको मजीद सिंप्लीफाइड करेंगे। ठीक है, इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई करके फिर 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसका स्केयर निकालेंगे, फिर इनको ऐड करके हम मजीद सिंप्लीफाइड फॉर्म इसकी निकालेंगे। उसके बाद हम इसमें फार्मूला लगाएंगे। हमारे पास फार्मूला होता था x इज इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस बी स्केयर माइनस 4ac अंडर रूट डिवाइडेड बाई 2a। आई थिंक इस किस्म का फार्मूला होता था। इस फार्मूले की मदद से हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी, तो x की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे अकॉर्डिंग टू इनके मुताबिक 9 आई है, तो वो आपके पास ग्रेटर देन 0 है, तो यहाँ पे आपके पास हाइपरबोलिक बन रहा है। तो ये लास्ट एग्जांपल है। इस लास्ट एग्जांपल में थोड़ी सी ट्रिक इस्तेमाल हुई है, तो इस वजह से ये भी मैं आपको क्लियर करा देता हूँ। तो यहाँ पे देखें आपके पास a की वैल्यू क्या आ गई है एक्स स्केयर, b की वैल्यू क्या आ गई है 1 माइनस वाई स्केयर। ठीक है, c यहाँ पे मौजूद नहीं है तो c की वैल्यू सॉरी b यहाँ पे मौजूद नहीं है, तो b की वैल्यू आपके पास 0 है और c की वैल्यू 1 माइनस वाई स्केयर आ गया। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखें x के लिए कंडीशन गिवन है कि x आपके पास माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक कहीं भी हो सकता है, और y आपके पास माइनस वन से 1 से लेस होगा और माइनस 1 से ग्रेटर देन होगा। तो ये बाद में जाकर कंडीशन अप्लाई होनी है, पहले ए बी सी की वैल्यू यहाँ पे पुट की और हमारे पास इसकी ये वाली कंडीशन आ गई है। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखें आपके पास क्या है 4x स्क्वायर इंटू वाई स्क्वायर माइनस 1। ठीक है, अब यहाँ पे देखें 4 आपके पास पॉजिटिव टर्म है। ठीक है, एक्स स्क्वायर एक्स की आप कोई भी वैल्यू आप पुट करें माइनस इन्फिनिटी से लेके इन्फिनिटी तक कोई भी वैल्यू आप पुट कर दें, तो ये स्क्वायर की वजह से ये आपके फॉर एग्जाम्पल एक्स की वैल्यू हम -5 पुट करते हैं, तो -5 का स्क्वायर क्या बन जाएगा 25। ठीक है, कोई भी आप एक्स की वैल्यू पुट करें ये आपके पास इसका आंसर पॉजिटिव आ जाएगा। तो यहाँ देखें आपके पास 4 भी पॉजिटिव आ गया है और एक्स स्क्वायर आपके पास पॉजिटिव आ गया है। बाकी बात रह गई वाई स्क्वायर -1 की, तो वाई स्क्वायर के लिए हमारे पास क्या कंडीशन है, वाई स्क्वायर के लिए हमारे पास कंडीशन है -1 और 1 के दरमियान आएगा। तो -1 और 1 के दरमियान जितनी भी पॉइंट आप ले लेना, उनका जब भी आप स्क्वायर लेंगे वो आपके पास लेस देन आएगा 1 से। ठीक है, -1 से 1 के दरमियान जितनी भी पॉइंट्स आते हैं उनका जब स्क्वायर लेंगे, क्योंकि यहाँ बाई का स्क्वायर है, तो उनका जब भी स्क्वायर लेंगे वो आपके पास लेस देन आएगा 1 से। तो जब 1 से लेस देन आएगा तो यहाँ पे आप देखें, मैं एक दफ़ा इसको साफ कर लेता हूँ। हमारे पास ये वाली कंडीशन आई है ना, तो 4 यहाँ पे पॉजिटिव है। ठीक है, एक्स स्क्वायर पॉजिटिव है, वाई स्क्वायर आपके पास लेस देन 1 आ रहा है। ठीक है, लेस देन 1 आ रहा है -1 है ये, तो यहाँ पे ये जो चीज़ है लेस देन 1 है, तो ये छोटी वैल्यू है और -1 बड़ी वैल्यू है, तो यहाँ से इसका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर नेगेटिव में आएगा। इसका आंसर नेगेटिव में आ गया और ये सारे आपके पास पॉजिटिव है, तो नेगेटिव जब पॉजिटिव से मल्टीप्लाई होगा तो ये आपके पास नेगेटिव वैल्यू आएगी। नेगेटिव वैल्यू का मतलब क्या है कि आपके पास लेस देन 0 वैल्यू आएगी, इसका आंसर लेस देन 0 आएगा। तो इसका आंसर लेस देन 0 आया तो ये आपके पास एलिप्टिकल इक्वेशन बनेगी। ठीक है, आई होप सो आपको ये वाली एग्जांपल समझ आई होगी। ये वाली थोड़ी सी ट्रिकी एग्जांपल थी, अगर समझ नहीं आई तो एक दो दफ़ा खुद को इससे रिपीट कीजिएगा, ये चीज़ समझ आ जाएगी। तो नेक्स्ट
دیکھتے ہیں آپ کے پاس لیکچر نمبر 3 سٹارٹ ہو رہا ہے یہاں سے، اس کو نیکسٹ ویڈیو میں کور کرتے ہیں. تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ.